अस्सलाम वालेकुम, जियो न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़ुहैब हसन और मैं हूं अलीना फारूक शेख। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे, आपको लिए चलेंगे बिलावल भुट्टो जरदारी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। सबके लिए एक कानून है क्या? आप फौजी हो या जज हो या सियासतदान हो, सबके लिए एक कानून होना पड़ेगा। ये जो एक किस्म का क्लॉज है नैब की कानून में, जो कि नैब को खुद एक मनी लॉन्ड्रिंग अदारा बनाता है, जिसको आप याद नहीं आ रहा है मुझे, आप प्ली बार्गेन और वीआर की जो नैब की ऑप्शंस हैं, जिसमें हुकूमत का पसंदीदा चोर के लिए एक ऑप्शन अवेलेबल है कि आप 10% 15% दे दें नैब को और बाकी जो काला पैसा है वो साफ हो जाता है। ये किस किस्म का निज़ाम है? ये तो एक बिल्कुल आमिर का काला कानून है। अगर हमने इसका मुकाबला करना है, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सीरियस है, और वो क्यों कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास कानून मौजूद है, जो कि अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी का कानून है, जो कि फ़रहतुल्लाह बाबर साहब ने ड्राफ्ट किया। हमने पहले भी पेश करने की कोशिश की, वोट्स नहीं थे। इस पर भी इंशाअल्लाह ताला पेश करने की कोशिश करेंगे, लेकिन एक दिन हमें निसाब बनाना पड़ेगा, एक ऐसा निज़ाम बनाना पड़ेगा जो कि साफ़ और शफाफ एहतसाब हो सके। इसलिए हम समझते हैं कि एहतसाब से जमहूरियत और तगड़ा होती है। अगर साफ़ और शफाफ एहतसाब हो, अगर सियासी इंतकाम होगा, अगर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग होगा, तो फिर करप्शन बढ़ते रहेगा और मुल्क को, मईशत को नुकसान पहुँचता रहेगा। सर, तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून दोनों का एक नुकाती एजेंडा है कि करप्शन को बचाओ, इसलिए वो हुकूमत के खिलाफ तहरीक चला रहे हैं, आवाम को मुनज़्ज़म कर रहे हैं। जिसकी मिसाल उन्होंने ये दी थी कि अपोजिशन जमातें इशार का शिकार भी इसलिए कि उनके पास आवाम को देने के लिए कुछ नहीं है, इकट्ठा करने के लिए 1 पॉइंट एजेंडा नहीं है उनके पास। एक तो देखो, हुकूमत का हर वादा झूठा निकला, हर नारा धोखा निकला, हर पॉइंट पे यू टर्न लिया और इस पे भी यू टर्न लेगा। ये आप देख ले। जहाँ तक अपोजिशन की किरदार है, वो हुकूमत को मुल्क की खिदमत करने पे फोकस करना चाहिए, इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी का मुकाबला पे फोकस करना चाहिए, मुआशी तरक्की में फोकस करना चाहिए, 1 करोड़ नौकरियां देने और 50 लाख घर बनाने का प्रोग्राम पे फोकस करना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली वो अपोजिशन को निशाना बनाता है, सियासी बयान देते रहते हैं अपोजिशन के ख़िलाफ़, मगर मोदी और कलदन तंजीमों के ख़िलाफ़ कुछ नहीं कहता, गरीब अवाम के लिए कुछ नहीं करता। अवाम इनके यू टर्न्स, इनके धोखे, इनके झूठ से वाकिफ़ हो चुके हैं। अब अवाम इनके हरकतें में नहीं आएगी और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वफाक की पार्टी है, अवाम दोस्त पार्टी है। अवाम हमारे साथ खड़े हैं, हम अवाम के साथ खड़े हैं और हम मिल के जदोजहद करेंगे, हम मिल के एक तरक्की पसंद रोशन ख्याल पाकिस्तान बनाएंगे। ये है हमारा मुस्तक़बिल। एक मिनट शाह जी, आप अपना बात कर ले, फिर उसके बाद लास्ट क्वेश्चन। सर, मौलाना फजल रहमान साहब बहुत ही कोशिश कर रहे हैं कि अपोजिशन को एकजा करें और एक प्लेटफॉर्म पे लें, लेकिन अपोजिशन की जानिब से वो तक कोई खातिरख्वाह उसमें नहीं हुआ है, देखो नहीं आ रही। ये आपका तो अपोजिशन एकजा होने में क्यों डिवाइड है? मतलब लेकिन कहाँ हम डिवाइडेड कहाँ है? ओके, ऑब्वियसली मियाँ साहब को अंदर रखा गया है, केसेस सबके ऊपर है, दूसरे डेट्स पर डेट्स सबको, किसी न किसी का नैब हियरिंग है, किसी का कोर्ट हियरिंग है, तो एक स्केड्यूल बनाना शायद मुश्किल है हमारे लिए। और डिवाइड एंड रूल एक कॉन्सेप्ट है जो हमारे बलोच सियासतदान और बलोच साथी जानते हैं। ये डिवाइड एंड रूल स्ट्रैटेजी जो है ऑपोजिशन के साथ खेला जा रहा है। लेकिन मैं ये आपको बताऊं कि हम यूनाइटेड हैं और पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि पाकिस्तान की सारी ऑपोजिशंस एक दिन में एक पेज पर आ गए थे। और हम आज भी पार्लियामान में पहली बार पाकिस्तान की तारीख में इकट्ठे हैं। हम 3 पॉइंट एजेंडे पे एग्री हुए हैं कि जहाँ तक मुआशी हुकूक है, जहाँ तक जमहूरी हुकूक है, जहाँ तक हमारे इंसानी हुकूक है, सारे के सारे ऑपोजिशन एक पेज पर है। ये हम एग्री कर चुके हैं। और आप इस सवाल का जवाब दें कि खान साहब कहाँ था यूनाइटेड ऑपोजिशन के साथ पिछले 5 साल?
خان صاحب نے کوئی متفقہ اپوزیشن کا رول پلے کیا. اپوزیشن کو اپوزیشن کرنے دو. حکومت کا کام ہے کہ وہ حکومت کرے, وہ ڈیلیور کرے. اگر اپوزیشن فیل ہو رہا ہے تو وہ حکومت کا فائدہ میں ہوگا نا, حکومت خوش ہونا چاہیے اس پہ. میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن ڈیوائیڈڈ نہیں ہے. ہاں ہمارا اپنی شناخت ہے, ہمارا اپنا نظریہ ہے, لیکن جہاں تک اس ملک کے عوام کے جمہوری حقوق کا سوال ہے, جہاں تک اس ملک کے عوام کی انسانی حقوق کا سوال ہے, جہاں تک اس ملک کی عوام کی معاشی حقوق کا سوال ہے, پاکستان پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نواز, جماعت JUIF, ANP اور جو کچھ انڈیپینڈنٹ رہنما ہے نیشنل اسمبلی میں, ہم ایک پیج پر ہیں. تھینک یو. شاہ حسین صاحب آخری کوشچن, اس کے بعد ختم. یہ بتائیں بلاول صاحب کہ آپ نے نیب پہ تو کڑی تنقید کی کہ اس کو منی لانڈرنگ ایک ادارہ بن گیا. آپ کی تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ جو موجودہ چیئرمین نیب ہے, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے ہی مل کے ان کو نامزد کیا تھا, اب اس سے گلے کرتے کیسے ہیں؟ تھینک یو فار یور کوسچن. یہ بھی ایک PTI کا جو بچکانہ سیاست ہے, ان کو سمجھ میں نہیں آتا کہ پہلے جو ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی اور جمہوری قوتوں کی ترمیم آنے سے پہلے نیب کا چیئرمین حکومت ہی بناتا تھا, نامزد کرتا تھا, وہ کام کرتے تھے حکومت کے کہنے پہ. ہم نے سوچا کہ اگر اپوزیشن کو حکومت کے ساتھ مل کر لگانا پڑے گا کسی کو تو اس سے کوئی بہتر نتیجہ نکلے گا. لیکن وہ اس چیئرمین کا ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا کردار صحیح طریقے سے اپنا ادارہ کو چلائے. تو اس میں دو مسئلے ہیں. ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ وہ ادارہ ایسا ہے, قانون ایسا ہے کہ آپ فرشتہ بھی ڈالیں اس پہ اور انتقامی سیاست اور پولیٹیکل انجینئرنگ شروع ہو جائے گا. اس لیے یہ کانا قانون ہے, عامر حکومت کا قانون ہے. دوسرا جو مسئلہ ہے وہ اس کا ذمہ داری ہے جس کو ہم نے نامزد کیا, جس نے بالکل پیپلز پارٹی نے, دوسرا اپوزیشن جماعت نے ایگری کر کے ڈالا, اس پہ ذمہ داری ڈالی. جب اس کی ذمہ داری آ گیا تو پھر اس کا ذمہ داری ہو گیا تھا. ہم نے ضیاء الحق کو بھی ڈالا تھا, لیکن ہمیں نہیں پتا تھا وہ کیسے نکلے گا. تھینک یو. ایک جانب آپ کوئٹہ کے مناظر دیکھ رہے ہیں جہاں بلاول بھٹو زرداری میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ پلی بارگن کس قسم کا نظام ہے, 10% دیں, کالا دھن سفید کروا لیں, یہ عامر کا قانون ہے. وزیر اعظم عمران خان سے برطانوی پارلیمنٹ کے ممبر برینڈن لوئس کی ملاقات ہوئی ہے, جس میں وزیر اعظم عمران خان نے برینڈن لوئس کو حکومت کے اصلاحاتی ایجنڈے سے آگاہ کیا ہے. دورہ پاکستان پر آئے برطانوی پارلیمنٹ کے اراکین نے اسلام آباد میں مختلف مقامات کا دورہ اور سیر بھی کی. ترجمان وزیر اعظم ہاؤس کے مطابق وزیر اعظم عمران خان سے برطانوی پارلیمنٹ کے ممبر برینڈن لوئس کی ملاقات ہوئی, جس میں دو طرفہ تعلقات, باہمی تجارت بڑھانے اور سرمایہ کاری سے متعلق معاملات پر بات چیت ہوئی. دوران ملاقات خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر وزیر اعظم عمران خان نے برینٹن لوئس کو حکومت کے اصلاحاتی ایجنڈے سے آگاہ کیا. برینٹن لوئس نے کہا کہ امید ہے کہ خطے کی بہتر ہوتی صورتحال سے برطانوی سرمایہ کار فائدہ اٹھائیں گے. ملاقات میں چیئرمین بیسٹ وے سیمنٹ انور پرویز بھی شریک تھے. دورہ پاکستان پر آئے برطانوی پارلیمنٹ کے اراکین نے صدر مملکت سے بھی ملاقات کی اور اسلام آباد میں مختلف مقامات کا دورہ اور سیر بھی کی. اس موقع پر گفتگو میں کنزرویٹو پارٹی کے چیئرمین کا کہنا تھا کہ ان کی وزیر اعظم عمران خان اور صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے ملاقاتیں مفید رہیں. پاکستان اور برطانیہ کے درمیان براہ راست پروازیں جون سے شروع ہوں گی. سیاحت کے لحاظ سے پاکستان خوبصورت ملک ہے. پاکستان میں سرمایہ کاری کے کافی مواقع موجود ہیں. سندھ اسمبلی اجلاس میں ارکان شور شرابہ کر رہے ہیں. اپوزیشن ارکان میں جملے بازی بھی ہو رہی ہے. اجلاس کا احوال آپ دیکھ رہے ہیں. فردوس شمیم نقوی اس وقت بات کر رہے ہیں. سندھ اسمبلی اجلاس میں ارکان نے شور شرابہ کیا ہے. اپوزیشن ارکان میں جملے بازی بھی ہوئی ہے اپوزیشن حکومتی بینچز کے درمیان. Opposition and you all speak out, you all create problems here, you walk out from here, you don't participate in the elections, you fix time, dates, you don't show up, and you go out in the press and lot of you, I don't want to use those words against me. فائن, میں جو بھی ہوں آپ کے سامنے آپ سمجھتے ہیں میں بہت برا آدمی ہوں اور آپ لوگوں کو ٹائم نہیں دیتا ہوں, لیکن I follow the books, I go according to the books. آپ کی نظر میں تو میں بہت برا آدمی ہوں,
پتہ نہیں کیا کیا آپ کے دوستوں نے میرے لیے کہا ہے، لیکن میں نے ہمیشہ ایک بات کی ہے، میری شکل شاید آپ لوگوں کو اچھی نہیں لگے، لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا، یہاں سے ایک باہر گیٹ ہے، جس دن میری بیل ہوگی نا، اگر کسی کو شکایت ہے تو میں چیلنج کرتا ہوں سب کو میرے سے آگے باہر بات کرے، not in the assembly. I am ready to face anybody from this side or any side, whoever is accusing me of something which I have not done. But I know how to survive, I know how to face, کیونکہ یہ ساری چیزیں میری لیڈر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے مجھے سکھایا ہے کہ how to face and expose, and I am going to expose lot of people. تو یہ جو ایکوزیشن ہے آپ کی، I don't agree with it. آپ کو میں نے ٹائم دیا تھا 10 منٹ کا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مجھے اکیوز کریں کہ میں جو ہوں سب غلط کر رہا ہوں. اگر میں غلط کر رہا ہوں. اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی اسمبلی میں اپنا موقف پیش کر رہے تھے. السلام علیکم, I'm Huma Amir Shah. And I'm Abdullah Sultan. For more videos and updates, what you have got to do, you have got to click the subscribe button. Don't forget to watch Geo News.